رمضان کریم کریم, کریم، شھرنا عظیم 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 بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان اس کی ہماری سیریز چل رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے افطاری کے وقت کے بارے میں فرمایا ان للصائم عند فطر له دعوه ما ترد کہ روزہ دار کی افطاری کے وقت دعا رد نہیں ہوتی اسی لیے حدیث میں آتا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ جب افطاری کرتے تھے تو آپ یہ دعا پڑھتے تھے اللہم انی اسألوک برحمتک رحمتی وسعت کل ان تغفر لی اللہ میں آپ سے آپ کی اس رحمت کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں جو ہر چیز کو آپ کی رحمت نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے اپنی اس رحمت کے برکت کی برکت سے اللہ میری مغفرت فرما دے اسی طرح حدیث شریف میں آتا ہے ابو دعوت کی حدیث ہے ایک دعا یہ بھی ہمیں ملتی ہے لکا سنتو وعلا تو کا افترتو ایک اور دعا یہ وہ دعائیں ہیں جو افطاری سے پہلے پڑھی جاتی ہیں افطاری کے بعد جو دعا ہمیں حدیث میں ملتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور آپ کی سنت ہے کہ آپ علیہ السلام جب افطاری کر لیا کرتے تھے تو آپ یہ دعا پڑھتے تھے اس کا مطلب یہ ہے کہ پیاس ختم ہو گئی رگیں تر ہو گئی اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اجر ثابت ہو گیا تو ایک تو افطاری سے پہلے والی دعاؤں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے افطاری کے بعد اس دعا کا بھی اہتمام کرنا چاہیے حدیث میں آتا انسا فرحتان کے روزہ دار کو دو خوشیاں ملتی ہیں فرحت عند فطری و فرحت عند لقاء ربی ایک خوشی جس وقت وہ افطار کرتا ہے کہ اس کو خوشی ہوتی ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی ایک حکم کو پورا کیا اللہ نے مجھ پہ روزہ فرض کیا تھا میں نے وہ روزہ ادا کیا اس کو ایک خوشی محسوس ہو رہی ہوتی ہے اس کی پیاس اور بھوک ختم ہونے کا وقت آ جاتا ہے اور ایک خوشی اس کو اس وقت ہوگی جب وہ اپنے رب کا دیدار کرے گا اور اس روزے کی برکت سے اللہ تعالیٰ سے اس کی ملاقات ہوگی تو افطاری کے وقت اچھا افطاری کے وقت جو دعا مانگی جاتی ہے حدیث میں جیسے ہم نے یہ حدیث سنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ دار کی افطاری کے وقت دعا رد نہیں ہوتی اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ افطاری سے پہلے دعا کا اہتمام کرنا چاہیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی حدیث میں براہ راست یہ بات تو ثابت نہیں ہے کہ افطار کے وقت آپ علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی ہو لیکن ویسے دعا کے آداب میں ہمیں کئی احادیث میں بار بار یہ بات سیکھنے سمجھنے کو ملتی ہے کہ دعا مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی جائے پھر اس حدیث میں یہ بھی بتایا گیا کہ افطار کے وقت روزہ دار کی دعا رد نہیں ہوتی تو اس لیے ہمیں افطاری کے وقت دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے اس میں اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے امت مسلمہ کے لیے پاکستان کے اس وقت جو حالات چل رہے ہیں جس طرح دہشت گردی کا شکار ہے ہمارا ملک اور آئے روزیاں یہاں دھماکے ہو رہے ہیں علماء کو نشانہ بنایا جا رہا ہے پاکستان کے استحکام کے لیے دعا کریں ساری دنیا میں مسلمان جہاں جہاں رہ رہے ہیں ان کے استحکام کے لیے دعا کریں غزہ کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں تو دعاؤں کا بھی بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے اور یہ جو دعائیں ہم نے پڑھی ہیں افطاری سے متعلق یہ دعائیں بھی آپ کوشش کریں اس کو بار بار سنیں اس کو یاد کر لیں اور اس کا اہتمام کریں بچوں کو بھی سکھائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک میں مسواق بھی کیا کرتے تھے روزے کی حالت میں حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اما لا احصی یتسوک وهو سائن کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شمار مرتبہ روزے کی حالت میں مسواق کرتے ہوئے دیکھا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ مسواک کی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی آپ نے فرمایا لن اشوکا امر تو مقلی وزو اگر مجھے اپنی امت پر مشقت کا ڈر نہ ہوتا کہ یہ مسواک ان پر فرض کر دی جائے گی تو میں ان کو ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنا ان پر لازم اور فرض قرار دے دیتا لیکن اپنی امت پر مشقت کے ڈر سے یہ چیز میں نے ان پہ لازم قرار نہیں دی اس لیے روزے کی حالت میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کیا کرتے تھے تو مسواک تو ویسے بھی کرنا سنت ہے روزے کی حالت میں کرنا بھی سنت ہے تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے چاہے مرد ہوں چاہے خواتین ہوں ہمارے پاس مسواک ہو اور ہر وقت ہر دفعہ جب ہم وضو کریں تو وضو کے ساتھ مسواک ہمیں ضرور کرنا چاہیے یہاں پر ایک بات کا میں ایک شبے کا جواب بھی دے دوں حدیث شریف میں آتا ہے لخلوف اطیب عند من المسک کہ روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کی بارگاہ میں مشک سے زیادہ خوشبو والی ہے اس حدیث کو سمجھنا چاہیے اس حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کسی کے منہ سے بدبو آ رہی ہے تو اس کے منہ سے بدبو آتی رہے بلکہ اس کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے منہ سے بدبو کا ازالہ کرے بدبو ختم کرے اس کا طریقہ یہی ہے کہ جب وہ مسواک کرے گا مسواک کی وجہ سے اس کے منہ سے بدبو کا ازالہ ہو جائے گا مقصد اس حدیث کا یہ ہے کہ جب انسان کا میدا خالی ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے ایک سمیل سی انسان کے منہ سے نکل سکتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ سمیل اللہ کو پسند ہے مقصد یہ ہے کہ اگر ان ایک طرف خوشبو کو پلڑے میں رکھا جائے ایک طرف روزہ رکھنے کی وجہ سے جو میدے سے اور منہ سے پھر اس کی وجہ سے کوئی بو نکل رہی ہو دانت واٹ منہ صاف کرنے کے باوجود تو اللہ کی نظر میں اس کا وزن زیادہ ہے یہ اس کا مطلب ہے یہ نہیں کہ منہ سے بدبو نکل رہی ہو آدمی کہے کہ چونکہ میں روزے سے ہوں لہٰذا میرے منہ سے جو بدبو نکل رہی ہے تو اللہ کو خوشبو سے بھی زیادہ پسند ہے لہٰذا میرے منہ سے زیادہ بدبو آنی چاہیے ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں بدبو نہ اللہ کو پسند ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بدبو سے شدید ترین نفرت تھی تو روزے کی حالت میں اس چیز کا خصوصی اہتمام کرنا چاہیے مسواک کا دانتوں کو صاف رکھنے کا منہ کو صاف رکھنے کا تاکہ ہماری وجہ سے کسی اور انسان کو تکلیف نہ ہو اسی طرح ایک اور مسئلہ ہمیں رمضان میں پیش آتا ہے کہ بعض اوقات انسان جب سہری کے لیے اٹھتا ہے یا اچانک اس کی آنکھ کھلتی ہے یا تو فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے یا وہ شہری کے لیے اٹھتا ہے اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ سحری کرے لیکن وہ اس پہ غسل فرض ہو جاتا ہے اس, پہ اس کو احتلام ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ بھائی اگر ہم ایسی حالت میں ہیں تو کیا ہمارا روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا تو بھائی اگر کوئی ایسی حالت میں فجر کا وقت داخل ہو جاتا ہے کہ اس پر غسل فرض ہے تو اس سے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑتا روزہ اس پہ وہ نیت کر لے اور روزہ رکھ لے حدیث شریف میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم الفجر فی رمضان وَهُوَ جُنُوبٌ مِن غَيْرِ <وَيَسُومٌ> کہ حضور علیہ السلام کے ساتھ ایسا بھی ہوا رمضان المبارک میں کہ فجر کا وقت داخل ہو گیا اور آپ نے ابھی غسل کرنا تھا تو آپ نے غسل بھی کیا روزہ بھی رکھا تو اگر ایسی حالت میں فجر کا وقت داخل ہو جائے رمضان میں کہ انسان پر غسل فرض ہو تو وہ روزے کی حالت میں غسل کر لے اور روزے کی نیت پہلے سے کر لیں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ایک حدیث ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یدرکہ الفجر وہو جنوب من اہلہی ثم یغتسلو و یسوم کہ حضور علیہ السلام کے پر فجر کا وقت داخل ہو جاتا تھا اور آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ تعلق قائم کرنے کی وجہ سے آپ کو غسل کرنا ہوتا تھا تو آپ غسل بھی کرتے تھے اور روزہ بھی رکھا, رکھا کرتے تھے اور ظاہری کہ یہی معاملہ ان عورتوں کا بھی ہے جن کو منسز آ رہے ہوں حیض یا نفاس آ رہا ہوں اور فجر کا وقت داخل ہونے سے پہلے پہلے وہ پاک ہو جائیں تو ان کو بھی شریعت کا حکم یہی ہے کہ بھائی آپ روزے کی نیت کر لیں اور اگر آپ کو اتنا وقت نہیں ملا فجر کی اذان ہونے سے پہلے کہ آپ غسل کر لیتی تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں فجر کی اذان ہو جائے آپ اس کے بعد غسل کریں نیت آپ پہلے کر چکی ہیں اور اپنا روزہ آپ رکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور طرز عمل جو ہمیں احادیث سے سیکھنے وہ ملتا ہے کہ جب رمضان المبارک میں اس دفعہ تو الحمدللہ پاکستان کے اندر بڑے اچھے موسم میں روزے آئے ہیں پچھلے سالوں میں بڑی شدید گرمی ہوتی تھی اور کراچی کے موسم کا تو ابھی, ابھی بھی پتہ نہیں چلتا اچانک سردی ہو جاتی ہے اچانک گرمی ہو جاتی ہے بہرحال جب گرمی کے روزے ہوتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ اکرام فرماتے ہیں لَقَدْ رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بِالْعَرْجِ يَصُبُ عَلَى رَأسِهِ وَهُوَ صَائِمٌ مِنَ مِنَ <الْحَرًا> کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ گرمی کی شدت کی وجہ سے یا پیاس کی شدت کی وجہ سے آپ روزے کی حالت میں اپنے سر کے اوپر پانی بہا رہے تھے یعنی جب آپ کو گرمی لگتی تھی روزے کی حالت میں زیادہ تو آپ اپنے سر مبارک کے اوپر پانی بہانا شروع کر دیتے تھے اب اس کا بنیادی مقصد کیا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کوئی کپڑا گیلا کرتے تھے اور کپڑا گیلا کر کے جیسے کوئی رومال کوئی چادر اپنے سر پہ ڈال دیتے تھے اور مقصد ان کا یہ ہوتا تھا کہ جو گرمی کی شدت ہے یہاں جو بہت زیادہ پیاس لگ رہی ہے یہ پیاس کچھ کم ہو جائے اب اس سے ہمیں سیکھنے کو کیا ملتا ہے سیکھنے کو یہ بات ملتی ہے کہ دیکھیں شریعت میں اس بات کا تو ہمیں حکم ہے کہ وہ مشقت جو روزے کی وجہ سے آپ کو ہو رہی ہے وہ تو ہم نے برداشت کرنی ہے مثلاً بھوک لگ رہی ہے پیاس لگ رہی ہے وہ مشقت تو ہم نے برداشت کرنی ہے لیکن اس کے علاوہ اگر اس مشقت کو ہم کسی ذریعے سے کم کر سکتے ہیں تو اس سے شریعت نے منع نہیں کیا بعض لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جتنا آپ اپنے آپ کو تھکائیں گے جتنا آپ کو زیادہ بھوک لگے گی جتنا آپ کو زیادہ پیاس لگے گی جتنا آپ کو زیادہ گرمی لگے گی اتنا آپ کے روزے کا اجر بڑھ جائے گا تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ روزہ رکھیں اور جیسے ہی دھوپ نکلے جا کے دھوک میں بیٹھ جائیں تاکہ صحیح آپ کو دھوپ کی تپش لگے اور صحیح بھوک لگے اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں ہے کہ بلا وجہ انسان کو حرج میں تکلیف میں مبتلا کرے ہاں اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ روزہ رکھنا ہے مطلب یہ کہ آپ نے بھوکا پیاسا رہنا یہ قربانی آپ کو دینی ہے لیکن اب اس کے بعد اگر آپ کو گرمی لگتی ہے تو آپ نہا بھی سکتے ہیں آپ سر کے اوپر پانی بھی ڈال سکتے ہیں آپ سر کے اوپر کوئی رومال گیلا کر کے کوئی کپڑا گیلا کر کے بھی ڈال سکتے ہیں غسل بھی کر سکتے ہیں آپ اے سی میں بیٹھنا چاہیں تو اے سی میں بیٹھ سکتے ہیں کسی ٹھنڈی جگہ میں بیٹھنا چاہیں ٹھنڈی جگہ میں بیٹھ سکتے ہیں کسی ٹھنڈی جگہ میں رمضان گزارنا چاہیں تو وہ بھی گزار سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کو یہ بات زیادہ پسند ہے اس لیے کہ اس میں اللہ کے سامنے عاجزی ہے جب انسان گرمی کی شدت کی وجہ سے سر پہ پانی بہا رہا ہو یا کہیں اے سی میں جا کے بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ آپ کی طرف سے مجھ پہ روزہ فرض کیا گیا ہے میرے میں بہت زیادہ کوئی ہمت نہیں ہے لیکن آپ کا روزہ میں نے ہر حال میں جو حکم ہے وہ میں نے پورا کرنا ہے لیکن چونکہ مجھے گرمی لگ رہی ہے مجھے بھوک لگ رہی ہے اس لیے میں ایسی میں آ کے بیٹھ گیا کسی ٹھنڈی جگہ میں آ کر بیٹھ گیا اللہ تعالیٰ کو بلا وجہ ما جعل اللہ علیکم فی الدین من حرج اللہ تعالیٰ نے بلا وجہ دین کے اندر حرج نہیں رکھا اور یہ دین اللہ تعالیٰ نے اس لیے نہیں ہمیں دیا کہ ہم حرج میں تکلیف میں مبتلا ہو جائیں اس لیے روزے کی حالت میں یہ سارے کام جو ہم نے ذکر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے ہمیں سیکھنے کو ملتے ہیں اور یہ بالکل اختیار کیے جا سکتے ہیں اسی طرح ایک اور عمل جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کی حدیث سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ رمضان المبارک میں اگر غسل فرض ہو جائے یا آپ نے وضو کرنا ہے تو وضو کرتے وقت جب کلی کریں یا ناک میں پانی ڈالیں تو بہت زیادہ اس میں مبالغہ نہ کریں آپ پہ غسل فرض ہو گیا تب بھی آپ نے ناک میں پانی اتنا اوپر تک نہیں چڑھانا کہ اس میں اس چیز کا خطرہ ہو جائے کہ وہ پانی حلق تک پہنچ جائے گا اسی طرح کلی کرتے وقت بھی احتیاط کے ساتھ کلی کرنی چاہیے تو اگر غسل فرض ہو یا آپ نے وضو کرنا ہو تو کلی اور ناک میں پانی ڈالنا نارمل طریقے سے ہو بہت زیادہ منہ میں پانی ڈال کے غرارے کرنا یا ناک میں پانی ڈال کے چڑھانا حدیث میں آتا ہے ایک صحابی نے لقیت الصبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وضو کے بارے میں پوچھا آپ نے فرمایا اسبغ الوضو وضو اچھے طریقے سے کیا کرو وخلل بین الاصابع اور انگلیوں کا خلال کر لیا کرو وبالغ في الاستنشاق الا ان تكون صائما اور ناک میں پانی ڈالنے میں مبالغہ کیا کرو یعنی اوپر تک وضو کرتے ہوئے ناک میں پانی چڑھایا کرو ہاں اگر تم روزے سے ہو یعنی اگر روزے کی حالت میں ہو تو ایسی صورت میں بہت زیادہ مبالغے سے مز... کلی کرنا یا بہت زیادہ مبالغے سے ناک میں پانی چڑھانا اس کی اجازت نہیں ہے اور اگر یہ کرتے ہوئے پانی حلق میں پہنچ گیا تو ایسی صورت میں آپ کا وز... روزہ آپ کا ٹوٹ جائے گا ایک اور حمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سننے سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ سفر میں حضور علیہ السلام کا کیا طرز عمل ہوتا تھا جب آپ روزے سے ہوتے تھے رمضان کی حالت میں ہوتے تھے تو اتنی بات تو ہم جانتے ہیں کہ قرآن قریب میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مریضا او سَفَرٍ پمن کان امین اُخَرٍ کہ اگر کوئی آدمی سفر میں ہے یا مریض ہے تو وہ رمضان کے بعد باقی دنوں میں اپنے روزے پورے کر کے اس کی گنتی مکمل کر لیں تو قرآن کریم میں دو لوگوں کو روزہ چھوڑنے کی اجازت دی گئی ہے نمبر ایک مسافر نمبر دو مریض اور ظاہر ہے کہ مسافر سے مراد وہ مسافر ہے جو شری سفر کر رہا شری سفر کی جو مقدار ہے ساڑھے ستتر کلومیٹر تقریباً تو اس سے زیادہ اتنا یا اس سے زیادہ کا وہ سفر کر رہا ہو تو ایسی صورت میں وہ مسافر کہلاتا ہے اور دوسری بات اس میں یہ سمجھیں کہ سفر میں روزہ چھوڑنے کی اجازت اس وقت ہوتی ہے جب شہری کے وقت آپ سفر میں ہوں اور اگر سہری کے وقت آپ سفر میں نہیں ہیں بلکہ آپ ابھی گھر میں ہیں سہری کے وقت آپ کا ارادہ ہے کہ میں سفر کروں گا تو روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے ہاں اگر آپ سفر میں روانہ ہو جاتے ہیں اور سفر میں روانہ ہو جانے کے بعد سفر میں آپ مشقت میں پڑتے ہیں تکلیف میں پڑتے ہیں اور آپ سے روزہ نہیں رکھا جا رہا تو ایسی صورت میں اگر مشقت کی وجہ سے یا پریشانی کی وجہ سے یا آپ سے سفر نہیں ہو رہا کسی وجہ سے بہت زیادہ بھوک پیاس لگ رہی ہے تو پھر اگر روزہ توڑ دیا تو ایسی صورت میں اس روزے کی صرف قزا لازم ہوگی کفارہ لازم نہیں ہوگا اس سے متعلق جو ہمیں سیرت کے واقعات یا حدیث ملتی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں سافر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان فصام حتی بلغ عصفان کہ آپ نے رمضان المبارک میں روزہ رکھا رمضان میں آپ سفر کر رہے تھے تو آپ نے روزہ رکھا یہاں تک کہ آپ عصفان کے مقام پر پہنچے ثم دعا من ب پھر آپ نے پانی منگوایا فشریب نہارا اور آپ نے علل اعلان پانی پیا لیوریہ الناس تاکہ لوگوں کو دکھائیں فافطرہ تو آپ نے روزہ توڑ دیا حتی قدیم مکہ مکہ مکرمہ واپس آنے تک حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے وہ فرماتے ہیں صام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی السفری وافطر فمن شاء صام ومن شاء افطر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں روزہ رکھا بھی ہے اور آپ علیہ السلام والسلام کے ایسے سفر بھی ہیں کہ آپ نے روزہ نہیں رکھا سفر میں تو حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں جس کا جی چاہے سفر میں روزہ رکھے جس کا جی چاہے سفر میں روزہ نہ رکھے ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے گنجائش ہے تو آپ اس گنجائش کو اویل کر سکتے ہیں اور علماء نے لکھا ہے اس کا دار و مدار اس پر ہے کہ آپ کا سفر کس نوعیت کا ہے اگر آپ کا سفر اس نوعیت کا ہے کہ اس میں مشقت زیادہ ہے تکلیف زیادہ ہے آپ روزہ رکھیں گے تو حرج میں پڑیں گے تو ایسی صورت میں ایسے سفر کرنے والے کو روزہ چھوڑ دینا چاہیے لیکن اگر آپ کا سفر مثلا آپ جہاز میں جا رہے ہیں اور آپ کا پورا جو آگے بھی ٹریولنگ ہے وہ بھی آپ ایسی گاڑی میں جائیں گے ایسی جگہ پہ, پہ پہنچیں گے کوئی آپ کو ایسی مشقت اس میں نہیں ہو رہی تو ایسی صورت میں زیادہ بہتر یہ کہ آپ رمضان کے جو روزے ہیں وہ رمضان میں ہی رکھ لیں سفر میں اس رخصت کو اویل نہ کریں لیکن اگر کوئی مشقت ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ رخصت اسی لیے دی گئی ہے بعض لوگ بہت زیادہ اپنے اوپر سختی کر رہے ہوتے ہیں حدیث شریف میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ان اللہ یحب رخصہ کما, یک کما ان معصیتو کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ اللہ کی طرف سے جو رخصت دی گئی ہے جو سہولت دی گئی ہے اس کو بھی اختیار کیا جائے اس پر بھی عمل کیا جائے جس طرح اللہ کو یہ بات ناپسند ہے کہ اللہ کی نافرمانی کی جائے تو اللہ تعالیٰ کو جہاں اس بات سے خوشی ہوتی ہے کہ انسان عظیمت پر عمل کرے تو جو رخصتیں اللہ نے دی ہیں وہ بھی اللہ نے انسان کو انسان کی سہولت کے لیے دی جب انسان اللہ کی طرف سے دی ہوئی رخصت اور سہولت کو اویل کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو اس بات سے خوشی ہوتی ہے فتح مکہ کے موقع پر حدیث میں آتا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہی وہ حدیث جو ہم نے پڑھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ سفر میں تھے اور جب عصفان کے مقام پر پہنچے تو وہ سفر میں آپ کی مشقت اور تکلیف بہت زیادہ بڑھ رہی تھی جس کی وجہ سے ظاہر کے سفر مشکل ہوگا تو آپ نے افطار کر لی روزہ توڑ دیا صحابہ کے سامنے صحابہ کو بھی بتا دیا ایک اور حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اب دیکھیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات سفر میں روزہ توڑ دینا زیادہ بہتر ہوتا ہے بعض اوقات روزہ رکھنا بہتر ہوتا ہے یہ ویری کرتا ہے پرسن پرسن ٹو ٹو کیس کیس حضرت انس فرماتے ہیں کننا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم حضور علیہ کے ساتھ تھے سفر میں اختراضی سب سے زیادہ سایہ اس شخص کا ہوتا تھا جس نے اپنے اوپر کوئی چادر تان رکھی ہوتی تھی یعنی اس سے زیادہ کوئی سایہ نہیں تھا بس زیادہ سے زیادہ ہمارے پاس جو سایہ کا جیسے آج کل ہمارے ہاں چھتری ہوتی ہے تو اس زمانے میں وہ کوئی چادر اپنے اوپر پکڑ لیتے تھے تاکہ دھوپ کی تپیش سے بچ سکیں بس یہی ہمارے پاس ایک ذریعہ تھا دھوپ سے بچنے کا تو حضرت انس فرماتے ہیں ام الدینہ صاموا فلم يعملوا شيئا چونکہ فتح مکہ کے لیے یہ سفر تھا اور بڑا مشکل سفر تھا مدینہ سے جنہوں نے روزہ رکھا وہ کوئی کام نہیں کر پا رہے تھے ام اللہدینہ افطروا جنہوں نے روزہ توڑ دیا تھا یا روزہ نہیں رکھا تھا فبعث ومتحنوا وہ یہ کام بھی کر رہے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں سارے کام کر رہے ہیں ذَهَبَ الْمُفْطِرُونَ الْيَوْمَ وسلم کہ آج کے دن روزہ چھوڑنے والوں کا اجر بڑھ گیا یعنی آج کے دن روزہ چھوڑنے والے اجر لے اڑے وجہ اس کی ہے کہ جن جو روزے میں وہ تو کوئی کام نہیں کر پا رہے روزے کی وجہ سے اسی وجہ سے میدان جہاد میں جب انسان سفر کی حالت میں ہوتا ہے تو اس صورت میں شریعت نے روزہ چھوڑنے کی اجازت دی تاکہ وہ اچھے طریقے سے جہاد کر سکے اور اچھے طریقے سے اللہ کے راستے میں جس کام کے لیے نکلائے اس کام کو وہ انجام دے سکے اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالم